बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद शमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दो बड़े अहम इश्यूज़ हैं जिन पे हम बातचीत करेंगे। अरशद शरीफ कत्ल केस, इसमें कीनिया के अपने हुक्काम ने और उनकी मीडिया ने जो कीनिया की पुलिस रिपोर्ट है, जो कहानी है, उसको मुस्तरद कर दिया है। अमेरिका ने भी मुतालबा किया है कि इसकी आज़ादाना, साफ़ और शफाफ तहकीकात होनी चाहिए। पाकिस्तान में भी पाकिस्तान आर्मी ने, GHQ ने वफाकी हुकूमत को एक ख़त लिखा है जिसमें अरशद शरीफ कत्ल केस के हवाले से आज़ादाना तहकीकात का मुतालबा किया गया। वज़ीर आज़म ने हाई कोर्ट के जज से अदालती तहकीकात का ये फ़ैसला किया है। इसके साथ साथ जो इस सारे न सिर्फ अरशद शरीफ कत्ल केस में बल्कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त एक जो मजमूई सियासी सूरत हाल है, उसके तनाजुर में बड़े ज़ोर शोर से पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान के रियासती इदारों के ख़िलाफ़ एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा कैंपेन भी की जा रही है। इसके अंदर बहुत सी लॉजिकल रीज़न्स दी जा सकती हैं, बहुत से वाक़यात को, हादसात को, सानहात को वजह बना के जो है कि जवाज़ क्रिएट किया जा सकता है। लेकिन वफाकी वज़रा की मौजूदगी में लाहौर में एक तकरीब के अंदर जिस किस्म की नारेबाजी हुई, वो यकीनी तौर के ऊपर बड़ा अफसोसनाक वाक़या है। अगरचे प्राइम मिनिस्टर ने भी उसके ऊपर एक वज़ाती बयान जारी किया है, फिर उसके बाद वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो जो ख़ुद वहाँ पे मौजूद थे, ना सिर्फ मौजूद थे बल्कि उस नारेबाजी के अंदर जो उन्होंने लुकमा दिया वो इंतहाई शर्मनाक, अफसोसनाक था कि एक वफाकी वज़ीर जो वज़ारत ख़ारजा के मनसब पर फायज़ है, जो एक पार्टी का सरबराह है और मुस्तक़बिल में वज़ीर आज़म का उम्मीदवार है, वो हुकूमत में होते हुए वज़ारत पर बैठते हुए जिस किस्म की उन्होंने वहाँ पे जुमलेबाजी की और उस नारेबाजी को हवा दी, वो बड़ी काबिल मज़म्मत है। अगरचे आसिफ इसमें बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने बाद में यहाँ पार्लियामेंट हाउस में मीडिया के सवालों के जवाब में उसकी वजाहत भी की और अफसोस का भी इजहार किया और कहा कि उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। लेकिन ये अफसोस जो है सिर्फ काफ़ी नहीं है, ये वो रवैये हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान में इस वक्त जो है कि एक बड़ी मुनज़्ज़म किस्म की साजिश के तहत, वो साजिश जो पाकिस्तान का कभी बयानिया नहीं था और पाकिस्तान की कौम को तकसीम करने के लिए, लड़वाने के लिए बैरून ममालिक हॉस्टाइल एजेंसीज और वो ममालिक जो पाकिस्तान के अंदर हमेशा इंतशार चाहते हैं, उनकी 3-4 दहाइयों से ये कोशिश थी कि पाकिस्तान के अंदर ये माहौल पैदा किया जाए। वो कामयाब नहीं हुए, लेकिन बदकिस्मती से पिछले 1-2 सालों के अंदर, 2-4 सालों के अंदर कुछ गलतियाँ हुकूमत पाकिस्तान की, कुछ गलतियाँ हमारे इदारों की, कुछ गलतियाँ जो है कि वो बहैसियत कौम हमने ऐसी की जिसके नतीजे में हम एक ऐसी नहज पे पहुंच चुके हैं कि जहां अब हम वो बयानिए, वो साजिशें, वो तरीके जो दुश्मन जो है 4 दहाइयों से, 3 दहाइयों से नहीं कर सका था, अब हम वो ख़ुद कर रहे हैं। तो इस हवाले से वफाकी वज़ीर कानून जो है आज़म नज़ीम तारड़, ये भी उस तकरीब के अंदर मौजूद थे जहाँ पर ये नारेबाजी हो रही थी और इन लोगों ने वहाँ पे ना इसको कंडेम किया, ना इसको रोका, बल्कि ज़ेर लब मुस्कुराहटें और जो इनके रवैये थे, इन्होंने उसको इनकरेजमेंट की। और बिलखसूस जब पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ नारे लगाए जा रहे थे या हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को टारगेट किया जा रहा था, यूनिफॉर्म को टारगेट किया जा रहा था और ऐसे नारे जो हम दोहरा नहीं सकते, इसमें हमारा साइबर क्राइम विंग जो है कि हम पे जो है कि वो मुकदमा दर्ज कर देगा। लेकिन वहाँ पे वफाकी वज़रा, वज़ीर कानून, वज़ीर ख़ारजा की मौजूदगी में ये जो सब कुछ हुआ वो बड़ा अफसोसनाक था। वफाकी वज़ीर कानून ने इस्तीफ़ा दे दिया है। इस्तीफ़े से पहले उन्होंने एक ट्वीट भी किया जिसमें उन्होंने उसी तकरीब का हवाला दिया लाहौर की और कहा कि वहाँ पे एक मुख्तसर गिरोह की जो नारेबाजी थी उस पर बड़ा उन्हें दुख और अफसोस हुआ और ये जज्बाती नारेबाजी वाले जो है कि हुकूमती इक़दामात और इदारों की कोशिशों और कुर्बानियों को भी भूल गए, हम सब मजबूत पाकिस्तान के ख़्वाह हैं। तो ये जो ट्वीट था बेसिकली उस चीज़ की निशानदेही कर रहा था कि जिसके बाद उन्होंने सदर पाकिस्तान को अपना रेजिग्नेशन भेज दिया है। बिलावल साहब ने भी अपनी वजाहत दी है, लेकिन हमें इन वजाहतों के साथ साथ जो है कि हमें अपना तर्ज़ सियासत, अपनी तर्ज़ हुक्मरानी, अपना तर्ज़ जो निज़ाम इंसाफ है, इसके ऊपर भी नज़रसानी ज़रूर करनी होगी, वगरना ये जो माहौल है ये खुदा न खास्ता बहुत तेज़ी के साथ बढ़ सकता है।
عرشہ شریف قتل کیس کے حوالے سے جو 2-3 بڑی اہم پیش رفت ہوئی ہیں. عرشہ شریف کا جسد خاکی کینیا سے روانہ کر دیا گیا. قطر ایئر لائن کے ذریعے وہ آیا ہے, دوحہ پہنچ چکا ہے. دوحہ سے اب وہ فلائٹ ہے, وہ شام کی فلائٹ ہے اور رات 1 بجے پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق اسلام آباد ایئرپورٹ پہ ان کا جسد خاکی پہنچے گا. بدھ کا روز جو ہے کہ ان کا جسد خاکی اسلام آباد میں ہوگا اور جمعرات کو ان کی نماز جنازہ جو ہے H11 قبرستان میں ادا کی جائے گی. ان کے کچھ فیملی ممبرز بیرون ممالک ہیں, تو اس حوالے سے 1 دن کا یہاں پہ تھوڑا سا گیپ ہوگا. مین وائل جو یہ سارا جو بیک گراؤنڈ میں نے بتایا کہ اس وقت جو ماحول بنا ہوا ہے, جس قسم کی نعرے بازی ہو رہی ہے, جس قسم کی قوم پرست یا ایسی جماعتیں جو پاکستان کے اداروں کو, پاکستان کی یکجہتی کو, پاکستان کی شناخت کو نشانہ بناتے ہیں ہمیشہ, انہوں نے بھی عرشہ شریف قتل کیس کے اندر بھی بڑی ایک منظم طریقے سے کمپین کی. اور ہمارے یہاں سوشل میڈیا بھی ہم کیونکہ بغیر سوچے سمجھے چیزوں کو آگے پھیلاتے ہیں. ابھی کینیا کے میڈیا نے بڑے لاجیکل کویشچن ریز کی, ہمیں ان کویشچنز کے اوپر فوکس کرنا چاہیے. ہمیں اس چیز پہ فوکس کرنا چاہیے کہ عرشہ شریف پاکستان سے کیوں بھاگنے پر مجبور, کن لوگوں نے ان کو مجبور کیا, اس قسم کے حالات پیدا کیے کہ وہ یہاں سے نکلے, اور پھر وہ کون سے عناصر تھے جنہوں نے دبئی گورنمنٹ کے اوپر بھی اثر و رسوخ استعمال کیا اور پھر ان کو وہاں سے بھی نکلنا پڑا, اور پھر کینیا کے اندر جو سارے حالات ہوئے اس کو بھی دیکھنا ہوگا. اب تک کینیا کی میڈیا کے مطابق, وہاں کی رپورٹس کے مطابق جتنی بھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں, اس میں یہ وہ حادثہ نہیں ہے جو بیان کیا جا رہا ہے, جس انداز میں کہا جا رہا ہے, بلکہ یہ ٹارگٹ کلنگ تھی اور یہ بڑی منظم طریقے سے کیا گیا. ٹارگٹ صرف عرشہ شریف کو کیا گیا, گاڑی کی اس سائڈ کو کیا گیا جس میں وہ بیٹھا تھا. تو اس لیے GHQ نے بھی, پاکستان آرمی نے بھی وفاقی حکومت کو خط لکھا اور کہا جی کہ اس معاملے کے اوپر تحقیقات ہونی چاہیے. اس وقت جو انفارمیشن منسٹر ہیں ان کا ایک اسٹیٹمنٹ بھی سامنے آیا کہ پرائم منسٹر نے ہائی کورٹ کے جج سے تحقیقات کا فیصلہ کیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پٹیشن تھی, عرشہ شریف کے وکیل نے بھی وہاں پر اپنے دلائل دی اور کہا کہ جوڈیشل کمیشن ہونا چاہیے. اطہر من اللہ صاحب نے اگرچہ اپنے ریمارکس میں یہ کہا کہ ایک دوسرے ملک کی جورسڈکشن ہے, اس پہ ہماری ہائی کورٹ کیسے وہاں تک کر سکتی ہے, تو لیٹس سی کہ حکومت کیا اس پہ سٹیپس لیتی ہے. حکومت جو ہے کہ ڈپلومیٹک چینل کے ذریعے اپنا کردار ادا کر سکتی ہے. انہوں نے اس کیس کو ڈسپوز آف نہیں کیا, ابھی ملتوی کر دی نومبر تک کی اس کی سماعت, اور مین وائل انہوں نے کہا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ حکومت کیا اس پہ اقدامات کرتی ہے. جو عدالتی کمیشن کے حوالے سے چیزیں سامنے آئی ہیں اس پہ عرشہ شریف کے جو وکیل ہیں انہوں نے یہ ڈیمانڈ کی ہے کہ اس عدالتی کمیشن میں عرشہ شریف کے فیملی ممبر بھی ہونے چاہیے, تاکہ جو بھی وہاں پہ کارروائی ہو رہی ہو اس کو بڑا واضح طور کے اوپر صاف اور شفاف اور سامنے آنی چاہیے. اسی طرح سے ہائی کورٹ میں بھی یہ معاملہ ڈسکس ہوتا رہا کہ اس عدالتی کمیشن کے اندر جو جرنلسٹوں کی نمائندہ تنظیمیں ان کی بھی نمائندگی ہونی چاہیے, تاکہ یہ ماضی کی طرح بے شمار ایسے واقعات ہوئے, کمیشن بنے, تحقیقات ہوئیں, لیکن وہ آج تک ان کی رپورٹس بھی پبلک نہیں ہو سکیں. تو اس معاملے کے اندر ہمیں اداروں کو, ہمیں جو ہے کہ کسی چاہے وہ نظام انصاف ہو, چاہے وہ طرز حکمرانی ہو, حکومت کو, اداروں کو, انتظامیہ کو, ریاستی اداروں کو, انٹیلیجنس ایجنسیز کو ٹارگٹ نہیں کرنا چاہیے. لیکن خواہ وہ کسی انٹیلیجنس ایجنسی سے بندہ ہو, یا حکومتی اہلکار ہو, یا کوئی وزیر ہو, یا مشیر ہو, یا کوئی بھی شخص اگر خدا نخواستہ اس سارے معاملے کے اندر کہیں نہ کہیں انوالو ہے اور اس نے اثر و رسوخ استعمال کیا ہے اپنی پوزیشن کا اس سارے ثانیے کے اندر, تو ہمیں اس کو پن پوائنٹ کر کے اس کو نہیں چھوڑنا چاہیے. ہمیں اداروں کی بجائے اس مجرم کو نہیں چھوڑنا چاہیے جو اداروں کی اوٹ میں یا ان کا لحاف اوڑھ کر جو ہے کہ ان اداروں کی بدنامی کا سبب بن رہا ہے. یہ اداروں کی اپنی ساکھ کے لیے بھی بہتر ہے کہ وہ اپنی اندر کالی بھیڑوں کو شناخت کریں اور ان کو کیفے کردار تک پہنچائیں. ماضی قریب میں اور ماضی میں بھی بے شمار ایسی ایگزامپلز ہیں کہ ہماری سیکورٹی اداروں نے, ہماری حکومتوں نے, ہماری دیگر اداروں نے جو ہے کہ اپنی صفوں کے اندر کالی بھیڑوں کو نشان عبرت بنایا. تو ابھی بھی ہمیں وہ کارروائی کرنی چاہیے. بحیثیت قوم ہمیں بھی سنی سنائی باتوں کو سپریڈ نہیں کرنا چاہیے, اور ایک لاجیکل طریقے سے اس سارے معاملے کو دیکھیں, اور پھر اس کو لاجیکل طریقے سے اگر ایک منطقی انجام تک پہنچایا جائے اور مجرموں کو کیفے کردار تک پہنچایا جائے, تو میرے خیال ہے معاملات ٹھیک ہوں گے, اداروں کی ساکھ بحال ہوگی, اور ایک ریاست کے اندر جو ریاست پر اعتماد ہوتا ہے عوام کا وہ قائم ہوگا.
اگر ہم نے اپنے پیٹی بھائیوں کو بچانے کی کوشش کی، خواہ وہ سیاستدان ہوں، نظام عدل کے لوگ ہوں، انتظامیہ کے ہوں، سیکیورٹی اداروں کے ہوں، فورسز کے ہوں، تو یہ پیٹی بھائی کا کلچر جو ہے ختم ہونا چاہیے، اور یہ ختم ہوگا تو ہماری بحیثیت قوم، ہمارے ادارے زیادہ مضبوط ہوں گے۔ ادروائز جو ہے کہ یہ پروپیگنڈا شدید، جتنی بھی ہم اس کے اوپر سینکشنز لگائیں، جتنی بھی کارروائی کریں، یہ اتنا ہی شدت کے ساتھ آگے بڑھے گا۔ اس لیے ہمیں قانون اور آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے ہمیں اپنی صفوں کے اندر سے کالی بھیڑوں کا خاتمہ کرنا ہوگا۔ اسی سے ہم آگے بڑھ سکیں گے۔ فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔